रब इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरा फ़ातिहा। यहूद और नसारा जो हमारे अहले किताब थे, उन्होंने दीन को बिगाड़ के रख दिया था। अल्लाह ने इतना खूबसूरत किताब दिया और ये सब हमारे अहले किताब कहते हैं इनको। और इन्होंने जब दीन पे शिरक और बिदात शुरू कर दिया, कभी अल्लाह का बेटा बना दिया, तो कभी दीन में बहुत सारे चीज़ अपने तरफ से घड़ लिए और फिर किताब को छुपाने लग गए, बहुत बिगाड़ पैदा हुआ। तो फिर अल्लाह सुब्हाना व तआला ने एक ऐसी किताब, आखिर किताब नाजिल किया हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़बान पर। ऐसे खूबसूरत लफ्ज़ उनके ज़बान से निकले जो ऐसे लफ्ज़ कभी आपको सुनने को भी नहीं मिलते। और ये लफ्ज़ जब अरब में आया तो ऐसा लगता था कि वो जो शहर जहाँ पे शिर्क और बिदात खड़े हुए थे, वहाँ पे एक खूबसूरत फ्रेश ज़िंदगी आई, जबकि नबी के ज़बान पे अल्लाह सुब्हाना ताला ने वही कलाम दिया जो पहले की किताब हमारे, जिसमें हर अंबिया ने दुआ किया था। तो ये दुआ था सूरा फ़ातिहा। और सूरा फ़ातिहा होते ही शुरू बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कहते हैं पहले की किताब में लिखा हुआ है कि मैं एक अंबिया उठाऊंगा और वो तुम्हारा ही भाई होगा, और मैं अपने ज़बान उसके मुंह पे ढालूँगा, फिर वो तुम्हें सुनाएंगे मेरे बातें जो मैं कहना चाहूँगा। और अगर वो मेरे बातें कोई सुनना ना चाहे, जो नबी के ज़बान से निकलता है, और वो होगा मेरा नाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो फिर मैं उसी से बाद में फ़ैसला करूँगा कि उसने मेरे बातें क्यों नहीं सुनी। ये पहले की किताब में आया है। नबी आने से पहला ही नबी के बारे में पेशनगोई हो गए थे और उन्होंने कहा था वो मेरा नाम लेगा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वो शुरू करेगा मेरा नाम से। और हम देखते हैं सबसे पहला अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह ही का तारीफ़। ए अल्लाह, तेरे ही आगे झुकते हैं, तुझे ही तारीफ़ करते हैं, तू ही हमारा सब कुछ है, तुझे से मदद मांगते हैं। अल्लाह जो है ना, ये अरब में पहले भी लोग अल्लाह को इलाह कहते थे। कुरान नाजिल होने से पहले ही अरब में यही नाम लेके अल्लाह को पुकारते थे। तो वहाँ शुरू ही करता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सारे तारीफ़ अल्लाह के हैं। रब्बिल आलमीन कौन है? वही रब है जो कल मैं कुछ नहीं था और आज मैं किसी के माँ, किसी की बेटी, किसी के बच्चे, किसी की बीबी हूँ। अल्लाह ने ज़र्रा से आफ़ताब तक ये कैसा लेके आया, कैसा पाला, कैसा बड़ा किया, ये सब कुछ कौन करता है? मेरा रब करता है। जब तक हम ज़िंदा होंगे हम देखेंगे कि ये सूरज, चाँद, हवाएं, ये सब कुछ क्या बताते रहते हैं। तुम्हें किसने पैदा किया, तुम्हें कितना बड़ा किसने किया, आज तुम बात कर रहे हैं, ये सब तुम्हें किसने दिया, ये ताकत किसने दिया? तो कहते हैं रब्बिल आलमीन, वही तो रब है जिसने हमें पाला पोसा, और वही हमारा पालनहार है, और उसी ने हमें ज़िंदा करा, और वो एक ही दिन हमें वापस अपने पास भी लेके जाएंगे। और उसके बाद फिर हम देखते हैं रहीम। रहीम, जब बंदा अपने रहीम को पुकारता है, कभी मदद के लिए तो कभी रो के, कभी खुशी में, तो वो रहीम सुनता है और वो जवाब देता है। और फिर उसका बरकत और उसका जो रहमत सिर्फ मुसलमान के ऊपर नहीं है, वो रहीम ने अपने दरवाज़ा पूरे सब के लिए खोल के रखा हुआ है। इसीलिए तो वो रहीम है, क्योंकि वो सब के लिए रहीम है। और फिर उसके बाद
رحمان رحیم مالک الحمدللہ رب العالمین الرحمن رحیم مالک یوم الدین۔ مالک ہے وہ دن کا جب اس کا بارگاہ ہوگا اور ہم سب ان کے بارگاہ پہ کھڑے ہوں گے اور ان کا حکم چلے گا اور وہ بتائیں گے کہ ہم نے کیا لے کے آیا ہے اور ہمارے لیے کیا رکھا ہوا ہے۔ اور پھر ایاک نعبد، ہم تیرے ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ جب آپ اپنا کو ایک حقیر بندہ سمجھتے ہیں اور اپنا آپ کو بہت ویک سمجھتے ہیں، اور جب آپ اپنے رب کے آگے کھڑے ہو کے گڑ گڑاتے ہیں، ان سے مدد مانگتے ہیں اور ان سے کہتے ہیں کہ اللہ میں تو تیرا بندہ ہوں اور تجھ سے ہی مدد مانگتا ہوں، تو یہی ہے جب ہم اللہ کو کہتے ہیں کہ تیرے ہی عبادت کرتے اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ اور اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمارے دلوں میں گاڑ دے یہ ایسے محبت کہ وہی راستہ چنے جو تیرے در تلک لے کے چلے جائے ہمیں۔ یا اللہ بہت بھٹکتے ہیں ہم، دنیا بہت ہمیں پکارتا ہے، کبھی فیملی بلاتا ہے تو کبھی کوئی دولت بلاتا ہے تو کبھی کیا بلاتا ہے، بہت ہمیں کھینچتا ہے دنیا، اور بہت سارے ہرڈلز ہے دنیا میں، مشکل ہوتا ہے۔ اگر چاہتا ہے دین کو اللہ کا عبد بن کے اور صراط المستقیم پر چلنا، مشکل بہت ہوتا ہے اللہ، کیونکہ بہت ساری چیز ہمیں کھینچتا ہے ہر جگہ سے۔ مگر اے اللہ تو ہمیں پکڑ اور ہمیں کھینچ لے اور ہمیں تھام لے اور ہمیں سیدھے راستہ جو تیرا راستہ ہے وہاں تلک پہنچا دے میرے رب، جو ہر انبیاء، شہداء اور اچھے لوگ تیرے راستہ سے گزر چکے، تیرے پاس پہنچ چکے۔ اہدنا الصراط المستقیم، وہ لوگ اللہ جو آپ خوش ہو گئے ان سے، وہ لوگ جو سب کو اللہ نے جنت کا بشارت دے دیا۔ یا اللہ ہمیں بھی وہی راستہ دے دے۔ مشکل بہت ہے، مگر اللہ تیرے ہی آگے گڑ گڑا کے، تیرا ہی عبد بن کے، تجھ سے ہی مدد مانگ کے، تجھ سے ہی سیدھا راستہ کے سوال کرتے ہیں۔ اور اللہ ہمیں ویسا نہیں بنانا جو اللہ کا غضب ہو گیا، جو سرکشی میں آ گئے، اور جس نے اللہ کا غضب ڈھا لیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ اہل کتاب جو پہلے والے لوگ تھے، جس کو اللہ نے کتاب دیا تھا، اتنا پاک کلام دیا تھا، جو زندگی کا چلنے کا ایک نظام دیا تھا، ہمیں میزان دیا تھا، انہوں نے بگاڑ دیا اور اتنے شرک اور بدعتیں اس پر لے کے آیا، تو اللہ کا غضب ان کے اوپر آ گیا۔ تو ہم ہمیشہ نبی کے زبان میں اتنے خوبصورت بول اور دعا دے کے اللہ نے نبی کو سکھایا کہ اے نبی مانگ، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اللہ ہمیں وہ راستہ نہ دے جو آپ نے غضب کیا، جس نے ہمارا دین کو بگاڑ دیا، اور ہمیں ایسا نہ بنا کہ ہم بھی آپ کا دین کو بگاڑے اور اس میں شرک اور بدعت کو شامل کرے، تاکہ ہم بھی اللہ کا غضب والے بنے۔ اللہ ہمیں ایسا نہ بنائے، آمین۔ تو پھر اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے تمہارا دعا سن لیا اے نبی، اب میں تمہیں دیتا ہوں قرآن، اب کھولو اور پھر دیکھو، سورہ بقرہ پڑھو، تو پھر تمہیں پتہ چلے گا کہ میں نے کیسے راستہ کے لیے، جو عبادت کا راستہ ہے، جو اہدنا الصراط المستقیم کا راستہ ہے، وہ میں نے کیسا کھول کے تمہیں بتا دیا، اور جو راستہ غیر المغضوب علیہم ولا الضالین کا نہیں ہونا، اس کو بھی میں نے کھول کے بتایا۔
اب نبی تم اپنے زبان سے قرآن پڑھ کے سناؤ اور کہو کہ راستہ چاہیے تو قرآن کا راستہ میں چلو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ الحمد للإله سابغ النعم وخالق الإنسان من بعد العدم، فالحمد ثم الحمد ثم الحمد لك حمدا كثيرا طيبا يا رب لك. أعطيتنا خيرا كثيرا ربنا، سترت عن كل الورى عيوبنا، ثم الصلاة بعد والتسليم على النبي المصطفى الكريم.